Pakistan Gordon Bupani ka kuni party se bunyukta munsadir मगर कुछ हालात ऐसे हुए हैं जिनसे जन तमाम जूनल भाई लारनी कांग्रेस जूनल भाई हौसले पे किनारा कशित बागी सब्जत नेशनल कॉन्फ्रेंस में तो समझता जैसे तो जानियो ने साढ़े 4 बजे काम किए मगर जो हम कहते हैं कांग्रेस का कौरव करके दिखा नवंबर से लेकर एंडिंग जनवरी दरमियान फरवरी हमने करके दिखाया और ऐसी बेजाती घोष के साथ मगर नेशनल कॉन्फ्रेंस अजीज साथी क्या कांग्रेस सब्जो अगर जरा पर क्लोज इंडियस चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस या कांग्रेस छो अगर कोई शख्स मैं कहता हूं किस पर भारत से अगर कोई शख्स अगला से अगला वर्कर वैकन अगर तमिस मज तमिस बैग इस्तः कर नुकसान करने बगैर अगर नमाज का गलती कहानी जाने को हम तफियां जैसे सभी धूरत नूर नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन फॉर जॉइंट ब्लॉक प्रेसिडेंट ऐसे मोटिवेट करिए ऐसे सलाह मशवरा करिए इसका जिसमें मास्टरी होना चाहिए मास्टरी के लिए और अस्कर नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन जैसो अच्छा साध हो जब वंज चाहे जान की बाजी भी क्यों नहीं लगानी पड़ेगी मैं आपको इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कहता हूं जान की बाजी भी क्यों नहीं लगानी पड़ेगी सीट निकाल कर देंगे आपको इंशाअल्लाह मगर जिनमें मुंह में राम राम जिन मुंह में राम राम कैसा जिन मुंह में राम राम और बगल में सुनी होती भैया इसका ब्रॉडकास्ट माने यार क्या चीज होता है यह काना चमसी में सुनो घर जिस बेदागा अचिन गांव से लेकर औरंग तक मादम समद्रारी से लेकर बचपन तक मौसम से लेकर बाला तक उसी ऐसा में हो रहा बैठा बैठी देखिए लिहाजा पानी जबान कानून आंखों आज हुआ है आप कदम जैसा जाओ एक हाथ से ताली नहीं बजती मेरे जो साथी एक हाथ से ताली नहीं लक्ष्य कांचे बोर्ड कोई दाखला कर कौशल कहावत चाहिए तेरी जिसा कोई तक होगा लिहाजा ये मद्देनजर था
जज साहब ये शख्सियत वुचित वन वोन जात साम गड़वन मुतली कुछ पार्टी सुनिकता मुंसलिक, मगर कुछ हालात ऐसे हुए हैं यम जन तमाम जूनल बॉडी लारनी कांग्रेस जूनल बॉडी हौसले पे नुन किनारा कशिप बागी सपदित नेशनल कॉन्फ्रेंस में तो जमसक जय का चीज जिस बेदाग अकिन गांव से लेकर गावरन तक, मागम सनबारी से लेकर अब्दुल रशीद लॉन के बारे में उठेगी तो मैं अपना सर कटा के जैसे ये महाराष्ट्र से वैक्यर द्रोह कहीं सारी कांग्रेस वर्कर आय चान माय क्या जनामनी सन माजमे कोर गेवनस मज वन असा दुत दयस थी वो चान दस ये क्या जरूरत न सियासत चीज इंसान जरूरत मगर कोई चिंगारी ऐसी आपके दिल में जिसने जन्म लिया, क्या पता ये हमदर्दी का है, ये आप जाने और आपका खुदा जाने, ये मैं आपके दिल में नहीं। जैसा डिजाइन चू रब्बुल आलमीन कि चाइनीज दिलस मज चाइनीज जमीरस मज आई यम सियासत मज न तो सियासत जरूरत क्या ये चाहे कलम से किसी का सर भी चुन सकता है और किसी का सर भी कलम हो सकता है, मगर चाक सियासत मज अल्लाह ताला बख्श बस इंसान अगर दुश्मनी अकल लाइट रूज और कारवान चलता ही रहेगा, यह बढ़ता ही रहेगा अल्लाह के फजल तरफ से। अगर खुदा न खावास्ता अल्लाह बचाए उससे नियतस मज कुछ किस्म फर्क गई सा मेनिस गया गोड़ अगर चनिस गोमुत मे ब्रोट मेनिस नियतस मज फर्क कत यस करो कत ग साफ कर कूलू कलन सदीदा आय चाय माय क्या मे तो जहांगीर साहब ओत्र कत चलान करीबन 9:30 बजे मे दित अमिस बात खेन कह मे थो पन पॉलिसी अमिस नश वाजे साफ और शुक्र खुदा का मास्टर जी आप सुनाओ लाजमी जो सान जिस्म का हिस्सा पता अमिस क्या गो सजे पानस पता अस क्या गो यह पानस पता जय हारून ब्लॉक की तरफ करो दिन दुगनी मिलित तो मिलित अलग अलग जय साहब युस बनावन सही ग्रास रूट बिगड़ा युस बनावन ये मे बाशो दुनिया मज तम सी मजूर मिलान मे गो टाइम सियासत से मगर तीस महारत छन मे कह जन ये सीनियरन नेशनल कॉन्फ्रेंस कन सीनियरन कांग्रेस कन सीनियरन
تیز مہارت چھن میں کے باقی چیز دل جان سے وعد دتمت چاہے کیا تہ سپدِ بار بار چھن انسان نال بدلاون کی مگر نال بدلاون وول سن زٹ آسان سید قائد آسان جب اکس ورکرس اکس ووٹرس نال بدلاونس پہ مجبور گژھان کران یہ کت مد نظر تھٲیِتھ دِژٕس اَسہِ دعوت اور اسہِ لارن بلاکن کانگریس زونل باڈی یس تہِ ٲس یا یس تہِ چھِ وٕنکٮ۪ن پریزنٹ اسہِ نیوٗ فٲصلہٕ أسۍ کرو جے صٲبٕنۍ اتھ مضبوط اور گراؤنڈ سچویشن یس چھِ گراؤنڈ سچویشن چھِ ژےٚ بہٕ ونان لارن بلاکٕچ ہمیں گھر گھر کیوں نہیں جانا پڑے گا پہاڑوں پر کیوں نہیں چڑھنا پڑے گا آپ کے لیے ہم چڑھنے کے لیے تیار ہیں مگر اس کے بعد فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اس کے بعد آپ کے ہاتھ میں فیصلہ ہوگا تم سمجھاؤ تمن بنو حالات کیا حالات مگر اخ چیز عزت میلہِ سُے چھُ کٲفی آسان یہِ گژھِ نہٕ آسُن صاحب چھُ نِندرِ منٛز صبح یی کانٛہہ غریٖب انسان یا عبدالرشید یی صبحٲے واتہِ چون دروازٕ کھٹکھٹایہِ اور سکیورٹی دِنۍ اجازت صاحب چھُ آرامس منٛز یا آرام اور انشاءاللہ جج صٲب چھُ کرُن کامیاب بہٕ چھُسا تُہۍ چھِوا سٲری یِمن الفاظن شکریہ السلام علیکم سینئر لیڈر غلام نبی اڈگامی صاحب نہ تسلیم کرے گا نہ ہونا چاہیے ہم انشاءاللہ یا کا بچہ تو کی صاحب تیرا نام جانی مالی انشاءاللہ اور تو بھی جو عید کر ہم بھی عید کریں گا کہ ہمارا نام پچھلا جڑا دھوکھا ہے یہ دھوکھا آگے نہیں ہونا چاہیے جتنا صاحب بھی سمجھے گا نہیں سمجھے جتنا آیا لیڈر مارا حق غریبوں کا کھاتا رہا آ بڑھایا میں بنگلہ ہمڑا میں نچاتا رہا ایسی بات ہمیں ہم کو بڑھاتا رہا کھا لگا رہا ہم ہمارا خون کھاتا رہا گرد ملے کے تاروں سب کو دی دلاسا ٹکاتا رہا سیدھا سادہ ڈھیر مارا گل میں دباتا رہا رات میں لے کے تاروں سب کو بار بار بلاتا رہا بار بار بلاتا رہا جو ظلم کا بانٹا باہر بیٹھو میرا بزرگ کراڑا تک گودری میں اچھی طرح سمجھے گا ہمارا یہ کشمیری بھی سمجھے جو ظلم کا بانٹا باہر بیٹھو ہمارا ظلم آرام سے آ نہیں سکتا یہ کراڑا صاحب کا لیڈر کی طرف سال ہے جو ظلم کو بانٹو باہر بیٹھا ہمارا ظلم ہم سے آ نہیں سکتا ہمارا کام جدوجہد کرنا متھا ٹیک کے پیرے پہ نہیں سکتا سچ میں شک ہونے لگے پر سچ کے رہ نہیں سکتا کیسی حالت ہے بھائیو ہماری کیسی حالت ہے بھائیو ہماری اس ترقی پذیر زمانہ میں ایس ٹی کو درجہ رکھو جتو یاد نہیں رکھیا آتا ماں کاغذی پتری مارو گا تقسیم کیا بگانا ماں یہ کوئی مارو حق نہیں ریاستی سرکار کا خزانہ ماں جی آج کی بجرد میں حوصلہ آئی گی کلاس خدا اور چیئرمین ممتاز صاحب اور ہمارے یہاں بلاک کے پریزیڈنٹ شوکت احمد مانی صاحب اور باقی بشیر احمد صاحب غلام قادر صاحب اور تمام لوگوں کا میں نام نہیں لے سکتا ہوں یہاں بڑے بڑے چہرے بیٹھے ہیں تو میری طرف سے تمام کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ توقیر صاحب ہم تقریر کرنے کے لیے کھڑے نہیں ہوئے ہیں مگر اپنا ایک دس لے کے کھڑے ہوئے ہیں ہم نے 50 سال پہلے نیشنل کانفرنس میں گزارے تھے اور اس کے بعد جب ہمارے ساتھ وہاں پہ ناانصافی ہوئی ہم گجر بحرانوں کے ساتھ پھر ہم اس کے بعد پیرزادہ محمد سید صاحب کے ساتھ جڑ گئے جب بھی کوئی منڈیٹ کا ٹائم آتا ہے
MLC का टाइम आता है, बोर्ड मेंबर का टाइम आता है, उस वक्त हमारे जो कॉन्फ्रेंस, नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग बड़े पहले थे, वो बड़े बड़े लोगों को पैसे लेकर और उनको वो मैंडेट देते थे। हम गरीबों को वो नहीं पूछते थे, इसलिए हम वहाँ से बागी हुए। फिर हम कांग्रेस में ज्वाइन किया हमने। जब हम कांग्रेस में गए तो वही बात की जो पहले हमारे नेशनल कॉन्फ्रेंस करती थी, उसने भी 7 मैंडेट पैसों पे दिया और हम लोगों को ठुकराया। हम लोगों ने उसको इंशाल्लाह जवाब दिया कि हम वो लोग नहीं है जो पहले जमाने में गुजर गए थे, जो गुजर लोग, वो जो नेशनल कॉन्फ्रेंस फैसला लेती थी तो हमें वो मंजूर था। आज की बार हमें वो मंजूर नहीं हुआ, तो हमने उसको जवाब दिया कि हम जब दूसरे कैंडिडेट को हमने खड़ा किया और उसको जिता के दिया, और फिर उसने हमारे साथ क्या किया, कहना किया, वो हम तमाम लोगों को पता है। तो आज इंशाल्लाह हमने उसको भी जवाब दिया। आपके सामने ये लोग बैठे हैं, इन लोगों ने उसको जिताया था और आज इंशाल्लाह ये लोग उसको जवाब देने आए हैं कि इंशाल्लाह तौकीर साहब आपकी है। अगर आप इंशाल्लाह अच्छी तरीके से हमारे साथ चलेंगे, जब तक हमारा इंशाल्लाह यहाँ पे, जब तक आप भी और हम भी रहेंगे, इंशाल्लाह ये सीट नेशनल कॉन्फ्रेंस की रहेगी। बाकी वस्सलाम। हाजी गुलाम अहमद भट्ट साहब, बशीर अहमद खारी साहब और हाजी साहब और हमारे प्यारे लीडर BDC ब्रैंग मुमताज साहब, तो मनीरा जी और साइन सरपंच हजरात और दीगर साथियों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सान सामने वनकस क्या वजह, क्या दलील से सारे पता क्या दलील गई, क्या शलील गई। हम वफा करके भी तनहा रह गए, दिल के अरमान आंसू रह गए। लिहाजा कचा जमीन पोट कोता बोगड़ तुल सारी मोन चेहर जानन, और युस जन टीम जज सबस पनुन और तुम वातन अमिस तान वन मे कह मे तकरीर आज कर, अलबत्त कह गुजारिश यम जन अ टीमस अंदर ब्रो कन बह थाव, और जज सबस तीत मालूमात वह सानिस बारस मज कि, और पन्निस गरस मज इंसान आसान सह अंगटी पकान ते, अगर नमिस लचन वचन बत वत शमा वमा बैटरी वैटरी आन वही 20 गरस मज आसन तक मंगल 20 बैटरी, तुम पता आसान तक वोतन दिवन। अगर थोड़ा गस वनस बेहनस मज गलती वनस दपनस मज तथ गी माफी। तकरीर वनकस जरूरत कह, बाकी सुबह ब्रो कुन वारकार लारुन गुलाब पन वनकस वन जरूरत कहें ति, और क्या कर कर तो सह दी पान वक्त जवाब, वक्त दी जवाब। तो मगर कह गुजारिश सोन जन ब्लॉक प्रेसिडेंट तो सोन BDC जज साहब खसूसन तो खसूसन इन फोन गस रात 2-24 घंटे बंद गस लीडर सुन कर। अगर अत सौदा सो तो तैयार, यह पुरजोर गुजारिश आए माये आए लोल। अगर यमन दोन हुंद फोन इग्नोर गो, यह सोरी टीम यम सोरी टीम यम क्या जुड़ित यह सोरी गरीब आवाम, गरीब लोग, नौजवान पढ़मुत जवान MA BEd MPhil कर सोन लोबी लुबाब यम, सोन लोबी लुबाब यम शौकत अहमद वानी खटी और बे गो मुमताज चौहान। यम ते आर्डर कर जज सबस हर वक्त हर साथ लारन ब्लाकन फैसला करो नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन अमी गर्ज खतर तुम पता डॉक्टर साहब अम ब्रो सारी बरादरी वोनमुत लास्टस कोर बरादरी फैसला दोपन नसा करो तेल नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन, मगर मुबारक चीज यमन सुम्र वफा कोर तमो कर दगाई यस कुन आज आए यह तौकीर साहबस वो सब्जों मात कर तम लबई कर तम कोर सह तस्लीम दोपन मान तारीख तुम यू वो सियासतदान सियासतदान सम गाड सियासत लीडर गाड लुक आब अगर आब अक्सी अंदर कुन कर वो गाड कर सह तम ताकत ज्यादा
गर वन ये आज आए ये तकरीर करने की यहाँ पन्न वर्करन क्या समझाने आज युत अकु मकसद तो मुदा नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन कर युत बाकी वोत वन इंशाल्लाह अम ब्रो कुन संभव बे जलसा कर मीटिंग कर बाकी पन मसल मसाइल तिम पे गौर खोज कर सह करो बे साथ मगर आज युत मकसद करो ज्वाइन नेशनल कॉन्फ्रेंस सत सारी तैयार चलो सारी करो अच्छा बाकी मकसद नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन कर बाकी वसला काबिल एहतराम खुसूसी मेहमान पीर तोकीर साहब और उनके साथ जितने एनसी के अपने नुमाइंदे आए हुए उनको और मेरे अजीज साथी कांग्रेस के आज तक एक पार्टी में हम मुफ्ता थे वो सरपंच साहब हैं, पंच साहब हैं, जितने बुजुर्ग साथी हमारे साथ आए तमाम को दिल की गहराइयों के साथ मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र कि जिस अल्लाह तबारक ताला ने हमें पैदा किया और ऐसे ऐसे मौके बख्शे जिन मौक़ों पे हम जमा होते हैं एक दूसरों की बात सुनते हैं। ये सब नसीब लोगों के काम हैं। हमारी तरह बहुत सारे लोग और भी हैं जो इन महफिलों में नहीं आ पाते, मगर मैं अपने इन साथियों को और जो ये लोग यहाँ आए हुए हैं इनको मैं एक साहिब नसीब लोग समझता हूँ। लारनू बुला के वो लोग हैं कि वक्त आने पे ये एक बात से ही खड़े रहते हैं। पीर तोकीर साहब, आज हमारा पहला दिन है एनसी में आने के लिए। ये लोग जो आपके सामने हैं ये आज तक एनसी में नहीं आए, आज पहली मर्तबा ये एनसी में आ रहे हैं। ये वो चेहरे हैं कि गुपकार अलायंस कांग्रेस वाले सब लोग एक साइड थे। तो इन्होंने चौधरी हारून साहब को कहा, चौधरी हारून साहब को मैंने पूछा, हारून साहब आप कितने लोगों को जानते हो? कहा जिससे एक से मैंने मकान लिया उसको और 3 लोग और को जानता हूं मैं। ये वो लोग हैं, इन्होंने अपना कमर को अच्छी तरह बांधकर और मैदान में निकले और सब पार्टियों को चैलेंज दे के हारून साहब की डीडीसी सीट निकाल के दिखाई। जय साहब, ये वो मजलूम गुजर बकरवाल हैं जिनको आज तक कभी किसी ने नहीं पूछा। हमारे बड़े बड़े लीडर हैं, वो इनको लाते थे, इनको दिखाते थे, मगर फिर अपने महदूद घर तक बिठाते थे। आप लोगों के सामने कभी लाके राजी नहीं थे। इन लोगों की हक की बात कभी सामने लाके राजी नहीं थे। हम वसूख से कहते हैं, जय साहब हम आपके साथ दिल की गहराइयों के साथ आए हैं। हमारे पास पूरी ही हल्का बॉडी थी, यहाँ हल्का प्रेसिडेंट 21 हल्का प्रेसिडेंट, 2 हमारे साथ नहीं आए थे, 21 आए थे, 2 रह गए थे। और पंच और सरपंच 90 पंच है हमारे पास। आधे आए हैं, हमने पंचों की मीटिंग अलग से रखी है और सरपंचों की दोबारा मीटिंग रखी है और 9 सरपंच है हमारे साथ। हम आपको वसूख से ये कहते हैं, जय साहब इन लोगों की दामन आप अच्छी तरह पकड़ लीजिए, इंशाअल्लाह आप लाडो ब्लॉक में कभी रुसवा नहीं होंगे। ना ये किसी से डरते हैं, ना ही किसी पार्टी के ये आसान बंद रहे हैं। आज तक ये कभी एनसी में नहीं आए, आज पहली बार इनका एनसी में आने का दिन है। एक बंदा भी पहले इनमें एनसी में नहीं थे। अगर हम जलसा के लिए बोलते तो खुदा के फजल से ये एक एक बंदा भी 20-20 गाड़ियां लाने वाले हैं, मगर नहीं। आज हमने इनको बोला ना गाड़ियां लाओ ना हम आपको गाड़ियां दें, अपनी खुशियों से आओ और आज आपसे मुलाकात करेंगे। इसके बाद ये आपके सामने जलसा भी करेंगे और जो आप इनको कहेंगे वो करेंगे, मगर नहीं, ऐसे नहीं। मैं इनका सौदा करने वाला नहीं। मैं अपनी लीडरी करूं या ना करूं,
जब भी इनके लिए खुले होंगे आपके दरवाजे, एक एक बंदे के लिए, एक एक बंदे की शक्ल देख लीजिए जनाब। मगर हम उसूल से यह कहते हैं, मैं वो लीडर नहीं कि इन लोगों को ला के दिखा के बेचूं, मैं बेचने वाला नहीं हूं। हमारा एनसी में आने का जिक्र हमारा जहांगीर साहब आपके साथ किया। ये बीडीसी ब्रांड, डीडीसी ब्रांड हमारी तरफ से जितने ये लोग इनकी तरफ से और मेरी तरफ से दिल की गहराइयों के साथ इनको मुबारकबाद। ये आपके पास किए, आपने मैंडेट दिया और इन्होंने सीट निकाली, आज ये स्टेज पे बैठे, ये स्टेज पे पहुंचे और हम आज इस स्टेज पे पहुंचे। इंशाअल्लाह आप लालू बुला की कभी टेंशन ना कीजिए, हम सिर्फ लालू में नहीं हैं, ये बाकी लोगों को काशवान से लाते हैं, सागम से लाते हैं, हमने इनमें नहीं लाया। ये सिर्फ लालू के लोग हैं। हमारे पास काशवान के भी हैं, कुकरनाग में भी हैं, वहां भी हमारे पास। धक्के मत दे दो, धक्के क्यों दे रहे बहुत शुक्रिया। ये नेशनल एनसी का मैं एक नारा लगाता हूँ, इसी के साथ तमाम लोग इसका जवाब देंगे। जोर से जवाब देना है। एनसी जिंदाबाद, जिंदाबाद, आगे बढ़ो, जनाब चौधरी मुमताज साहब जिंदाबाद, जनाब चौधरी मुमताज साहब जिंदाबाद, जनाब जहांगीर साहब जिंदाबाद, जनाब तौकीर साहब जिंदाबाद, फिर तौकीर साहब जिंदाबाद, तौकीर साहब आगे बढ़ो। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने के लिए। आप सिर्फ अब मेरे साथ व्यवस्था नहीं रहे हैं, आप आज के बाद आप लोग खुदा हाजिर नाजिर रखे जज साहब का हाथ पकड़ेंगे और जज से ये बात आपको कह देते हैं कि इसमें कोई दुश्वार नहीं होगी, वो कोई दीवार नहीं होगी जो हमारे सामने आने वाली है, उस दीवार को हम तोड़ के छोड़ेंगे और आपको उस मंजिल तक पहुंचा के छोड़ेंगे। मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। अपना तो काम है जलाते रहे चिराग, अपना तो काम है जलाते रहे चिराग, रास्ते में चाहे दोस्त या दुश्मन का घर मिले। इस मजलिस के मेहमान खुसूसी प्रोविजनल प्रेसिडेंट नेशनल कॉन्फ्रेंस बाय इंचार्ज बैंक सैयद तौकीर साहब, ब्लॉक प्रेसिडेंट कुकरनाग जनाब अडगामी साहब, डीडीसी कुकरनाग मनीरा जी, बीडीसी ब्रांच जनाब चौधरी मुमताज साहब, जहांगीर साहब और हमारे आए हुए कांग्रेस या ब्रैंक एलन से वर्करान जिशोर वर्क, उनकी अहल बरादरी तमाम को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। चूंकि टाइम कम दिन वरना कत वारिया, मगर अच्छा टाइम वारिया कम दिन, इसलिए कर बह मुख्तसरन खाली शुक्रगुजारी, मगर
پنس انکل یم زن گۄڈٕ یتھ تقریر کوٚر عبد الرشید لون صٲبس پنن کینٛژن سوالن دِمہٕ جواب سُہ کیٛاہ چھُ پاور کورپٹس اکھ پروگرام اکھ پاور کورپٹس اینڈ ایبسلیوٹ پاور کورپٹس ایبسلیوٹلی ییٚمِس نِش کانٛہہ پاور چھُ یِوان سُہ چھُ کورپٹ بنان مگر ایبسلیوٹ ییٚلہِ تٔمِس واریاہ پاور چھُ یِوان سُہ چھُ بنان زیادٕ مگر یُس زن جج صٲب چھُ یُتھ أمِس پاور اوس یہِ اوس ڈسٹرک سیشنٕچ جج تیُتھ پاور چھُنہٕ ییٚتہِ ایم ایل اے گی منٛز کینٛہہ جج صٲب چھِ واحد سۄ شخصیت ییٚمۍ زن تتھ کُرسی لَتھ دِژ تہٕ خدمت خلق اللہ کرنہٕ خٲطرٕ یتھ برنگس منٛز ووت یہِ چھِ جج صٲبٕنۍ شان یہِ چھِ جج صٲبٕنۍ کارکردوٗت یہ جج صٲبٕنۍ محنت یہ جج صٲبٕنۍ لگن کہ تُہۍ یہ جماعت تہِ گٔے مجبوٗر یِہٕنٛز صلٲحیت وٕچھِتھ یتھ جماعتس منٛز یِنہٕ خٲطرٕ چودھری ممتاز صاحب میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ 3 سال ہو گئے آپ کو لیکن میں نے کبھی یہ نہیں سنا کہ آپ کے دروازے بند تھے کسی کے لیے لیکن میں آپ کو وثوق سے کہتا ہوں کہ اگر میں رات سن 2 بجے کہ بہ کرہا توقیر صاحبس ست کانٛہہ صلاح مشور رات سن 2 بجے تہِ چھُ میون لیڈر آسان کھڑا بہٕ چھُس یتھ تمام جمٲژ بالخصوص توقیر صاحب نے بدلہٕ اکھ گزٲرِش کران اکھ وعدٕ اکھ دِوان اکھ عہد اکھ دِوان کہ سانہِ طرفہٕ ما گژھِ کانٛہہ گُستٲخی توقیر صاحبس سۭتۍ لیکن یِہٕنٛدِ طرفہٕ آسہِ نہٕ سٲنِس سۭتۍ یا تۄہہِ سۭتۍ کانٛہہ تہِ گُستٲخی تِکیٛازِ مےٚ گٔے 3 ؤری اتھ ینہٕ پٮ۪ٹھ جج صٲبن پنٕنۍ کُرسی ترٲو تہٕ یتھ خدمت خلقُلہس منٛز آو بہٕ اوسُس أمِس سۭتۍ قدمہٕ پتہٕ قدم مےٚ چھِ أمۍ سٕنٛز سٲرٕے پتہ کہ أمۍ سُنٛد وۄتھُن بِہُن کیُتھ چھُ أمۍ سُنٛد رویہ کیُتھ چھُ بہٕ ییٚلہِ مُتٲثر أہنٛدِس سۭتۍ گوس تیٚلی چھُس بہٕ تہِ یتھ پلیٹ فارمس پٮ۪ٹھ تۄہہِ سۭتۍ وعدٕ کران کہ اَمہِ طرفہٕ واتہِ نہٕ کانٛہہ تہِ دگا یُس زن اسہِ سۭتۍ أزیُک تام ووت یہِ چھِ حقیٖقت اسلیے ٹایم آو کم دِنہٕ بہٕ چھُس تمامن یِمو وٕنکٮ۪ن جویننگ کٔر بالخصوٗص چودھری ممتاز صاحب شوکت احمد وانی صاحب حاجی منظور صاحب عبد الرشید لون صاحب شیخ بشیر صاحب ییٚتٮ۪ن گژھن مےٚ کینٛہہ ناو مٔشِتھ اتھ معٲفی دیٖزیو تمامن یِم تہِ یتھ جمٲژ منٛز چھِ وٕنکٮ۪ن یِم تہِ یتھ جلسہٕ منٛز چھِ وٕنکٮ۪ن تمن چھُس بہٕ تمامن مبارکباد دل کی امید گہرائیوں سے میں ان کو مبارکباد کہتا ہوں کہ آپ کی نظریں اور ہماری نظریں سیم تھے توقیر صاحب یِم چھِ سٲری سوشل ایز ویل ایز پُلٹِکل ورکر جہاز قوم تہِ ٲس عوامس بکار یُن چوٗنٛکہِ سٲنۍ قوم تہِ ٲس عوامس بکار یُن مگر پلیٹ فارم اوس اَسہِ الگ الگ الحمدللہ وٕنکٮ۪ن گٔے أسۍ أکسٕے پلیٹ فارمس پٮ۪ٹھ کھڑا یِمن تہِ چھُس بہٕ مُبارکبادی دِوان تہٕ بالخصوٗص پننِس قٲیدس جناب توقیر صاحب تہٕ أڈگامی صاحبس تہِ چھُس بہٕ مُبارکباد دِوان تھینک یوٗ السلام علیکم شہید توقیر صاحب غلام نبی أڈگامی صاحب DDC کوکرناگ BDC لادنو باقی میانو دوستوں بزرگوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ سن کے لاکھ لاکھ شکر کہ یہ آج جمع اور بہٕ دِمو تۄہہِ ایشورنس اکھ چیٖز کہ تمام کانسٹچوینسین منٛز چھِ NCS منٛز تہِ چھِ آسان جھگڑٕ لڑٲے کتھ پٮ۪ٹھ منڈیٹس پٮ۪ٹھ اور انشاءاللہ الرحمن میری طرف سے ایشورنس ہے نیشنل کانفرنس کی جماعت کی طرف سے ایشورنس ہے ہمارا کینڈیڈیٹ شہید توقیر صاحب مکمل ہے اتھ آسہِ کٕہٕنۍ دورآے بیٛاکھ آسہِ نہٕ کانٛہہ کھڑا نیشنل کانفرنس کی طرف برنگس منٛز دوٚیِم کینڈیڈیٹ یہ ہے میری ایشورنس اور دوئم ایشورنس آپ کے ساتھ یہ ہے کہ انشاءاللہ الرحمن شہید توقیر صاحب کسی بھی کانگریس کے ورکر نیو کمر کے ساتھ کوئی بین برتاؤ نہیں کرے گا انشاءاللہ ہماری ایشورنس یہ ہے آپ کے ساتھ جو جن لوگوں نے آج ہمارے ساتھ جوائن کیا ہے ہم ان کے ساتھ کتنے سکنے دن میں انشاءاللہ ہم ان کا ساتھ دیں گے اور ان کا ساتھ ہمارے ساتھ ہوگا باقی میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ یہاں جہانگیر صاحب حال ہی میں انہوں نے جوائن کیا نیشنل کانفرنس کا اور نیشنل کانفرنس کی جماعت نے اور جج صاحب نے ان کو ایسا ایشورنس دیا کہ وہ آج DDC ممبر ہے
और हमने ये बेन बता नहीं किया कि इसको क्यों डीडीसी बनाया गया। और इंशाअल्लाह रहमान अगर ये ऊपर से कोई बेन बता न होता तो इंशाअल्लाह आज उकरना की सीट एनसी की, सागम की सीट एनसी की और लानू की सीट भी इंशाअल्लाह एनसी की होगी। इससे कोई फर्क नहीं होता इंशाअल्लाह। मेरी यही गुजारिश है। I give assurance to all my newcomers with my heart and thank the Judge Sahab that we will assurance to all you with our might and right that we never forget to you. मैं गुजारिश तो यही बाकी इंशाअल्लाह रहमान काची यही कि गुजारिश कर मदानन शौकत साहब से, बीडीसी मेंबर से, बाकी साहब से इंशाअल्लाह रहमान एक दो यज्ञा और हम बड़ी भारी अक्सरियत से दुश्मनों को हराएंगे इंशाअल्लाह रहमान। आने वाला वक्त ऐसा होगा। और आज आप देखिए डिस्ट्रिक्ट में हमारा चेयरमैन है, डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन भी एनसी का है। आप देखिए बहुत सारे इलाकों में हमारे डिस्ट्रिक्टों में एनसी के चेयरमैन है और एनसी की लहर आने वाली है इंशाअल्लाह। आने वाले इलेक्शन में इंशाअल्लाह एनसी की लहर आने वाली है। और मेरी एश्योरेंस है तमाम आने वाले मेंबरान से जो कांग्रेस की तरफ से हमारे तरफ आए हैं और मैं उनको जज साहब की तरफ से, अपनी तरफ से, अपनी बॉडी की तरफ से, अपने ब्लॉक की तरफ से हम उनको एश्योरेंस देते हैं that we will not forget them। बाकी वक्त लोगों को अपने जज्बात को न मुरझाएं, आप आए, जरा तकलीफ तो होगी बिला शक आने जाने में, मगर बढ़ जाएगी इज्जत जहाँ तशरीफ लाने में। मैं आखिरी शेर के साथ अपने बात को खत्म करता हूँ। यारो तुम्हें मुबारक हो कि मुमताज इब्नी निजाम आया, यारो तुम्हें मुबारक हो कि मुमताज इब्नी निजाम आया, आया है तो आने दो, बिछा दो पल के राहों में। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रसूल करीम। नानो इज्जत माब दोस्तों, बुजुर्गों, लीडर साहिबान, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो इस पते आज का जुल्म की कशीर में और तबाही का कशीर में जम्मू कश्मीर सरसई हिंदुस्तान 3 करोड़ मुसलमान मुसीबत मन लिहाजा बस हुकूमत है सुको सलूक कर मुसलमान अगर सारी समाओ आज इम्तिहान और बोलो बैंक का इतिहाद तो जिंदाबाद जिंदाबाद, बैंक का इतिहाद वक्त अगर क्या समझौने होकुन तमन के आज वायदा पार्टी रियासत जम्मू कश्मीर तो पीडीपी तो होकुन कांग्रेस को खत्म मरकज मल लिहाजा आज नेशनल कॉन्फ्रेंस शीत इंशाअल्लाह रहमान ये बारह सीटें इंशाअल्लाह चलो 3 वापस 5 जानो वापस जुर्म का अगर ये जुर्म को 3 मगलूक वापस 5 मगलूक वापस मिडिल गुल मगर तो का इंशाअल्लाह रहमान तो के सारी अगर समाओ अक्षय रंगमाओ अट्ठाईस कानगांव होशी जाओगे। अगर नहीं समझोगे तो मिट जाओगे, नहीं समझोगे तो मिट जाओगे। लाना समझो उसका तमाम पीडीपी से तो समझता कांग्रेस से तो समझता बैंकुन पार्टी से समझता आज ये सान दरवाज यल तम बोर्ड इस बात पर कांग्रेस की ज्यादत वर्कर साहबान योर वन वन इस्तेमाल कर वन तम पगन ब्रोड तम पात किस कथन के जुल्म दिमो गे इंशाअल्लाह रहमान। लिहाजा सारी समतो अशीर लमतो अद्राव कहन गाँव अगर कहन गाँव अद्राव कश्मीर नाव कुछ कर लिहाजा बो तुम वन खो खो जरूरत कह वन हिंदुस्तान वजीर अजम लिमुत मसला कश्मीर बैलाक वापस मन हिंदुस्तान वजीर अजम जवाहरलाल नेहरू
نمود مسا کشمیر ولوگس من ہے ات گھن حالات تہ ات کرو رائے شماری لہذا اچھا یہ جرم کی اچھا ژور کرمز کی اچھا کورمت شرطن پر علاق شرطن پر علاق اگر علاق کے مانے اگر یہ شرط پھڑائی یہ کران غلطی اچھا پھٹ من علاق لہذا وہ وارننگ مرکزی سرکارس ما کرو عذاب کاشر ما کرو ختم کاشر نیت کرو صاف لہذا دان کمزور کی ہم طاقتور ہیں انشاءاللہ الرحمن مگر تصابت تیل یہ یکجہتی آئیسی اتحاد کرو سہری لہذا شکریہ لہذا مانا واریاہ لہذا شکریہ کرن تمام ساتھیوں شکریہ مگر سہری کریو پانی پنجائے بنیو سپاہ بنیو گھر بات کر سیو اکائی کار آگاش تیو پاکستان کے کبھی زمانہ ثابت وہ تقریباً 2 کینڈیڈیٹ آسن آج کچھ الیکشن من یہ الیکشن وائی تھی تمام کے کبھی ساری زمانہ ثابت اور انشاءاللہ الرحمن اس کروں توقع سب کامیاب انشاءاللہ الرحمن فرق اپنی حکومت کی انشاءاللہ الرحمن جیت ہمارے اپنی نمبر جیت ہماری جموں کشمیر نیشنل کانفرنس جموں کشمیر نیشنل کانفرنس فاروق صاحب توقیر صاحب میرے ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری ایک میٹنگ تھی پرسوں کھرپیٹ پہ. میں نے ایک شعر عرض کیا تھا وہاں پہ, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اور وہ شعر جو میں نے وہاں پہ بتایا تھا آج اس شعر نے رنگ لایا. تو ٹائم ہمارے پاس بہت تھا لیکن ہمارے جو یہاں پہ مہمان آئے بہت دیر سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے, کسی کو بھوک لگی ہے, کسی کو اور کوئی مجبوری ہے, تو تھوڑا شارٹ میں صرف اتنا کہوں گا کہ جو آج ہمارے ساتھ آئے لارنو بلاک کے ہونہار کانگریس کے ورکر, بلاک پریزیڈنٹ, بی ڈی سی, سرپنچ اور پنچ, اور ساتھ میں ہمارے ساتھ پی ڈی پی سے آئے کچھ یہ کیا کہتے ہیں کہ پنچز اور سرپنچز اور ورکر, ہماری کاوشوں سے ہماری محنتوں سے وہ نہیں آئے بلکہ وہ آئے اس لیے کہ نظریہ ایسا ہی ہے. سعید تو کانگریس میں نہیں پائی, وہ جگہ میں نے اس نیشنل کانفرنس میں پائی. اور آج جو ہمارے ساتھی میرے 20 سال 30 سال کے ساتھی جو مجھ سے دور تھے, آج تک کانگریس میں تھے یا کانگریس سے روٹے ہوئے تھے, آج میں نے ان کو اپنے ساتھ سید توقیر صاحب کے ہاتھ مضبوط کرنے کے لیے لایا. تو انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے جس طرح مجھے پارٹی نے عزت دی سیم اسی طرح اس سے زیادہ عزت دیں گے. اور ساتھ میں انشاءاللہ ایسا ہوگا کہ جو بھی ٹیم یہاں پہ اس سے پہلے نیشنل کانفرنس کی تھی, کھا یہاں پہ بلاک پریزیڈنٹ غلام قادر صاحب تھا, کھا حلقہ پریزیڈنٹ دوسرے ہمارے نیشنل کانفرنس کے تھے, انشاءاللہ ہم یہ توقع کریں گے ساتھ ساتھ ان کو چلنا ہے اور آگے وہ چلیں گے جو آج ہم نے یہاں پہ لائے, اور پیچھے ہمارے ساتھی چلیں گے, وہ پیچھے نہیں رہیں گے, وہی آگے آئیں گے انشاءاللہ. لیکن جب ہم ان کو آگے لے کے جائیں گے انشاءاللہ ہماری کامیابی اور ہماری عزت اسی میں ہے. باقی زیادہ اس وقت نہیں بتائیں گے, ہمارے قائد یہاں آئے ہوئے ہیں وہ سب بتائیں گے انشاءاللہ. اور انشاءاللہ ایک نعرہ میں یہاں پہ دیتا ہوں, اس کا جواب دیجئے. اتحاد و اتفاق کانفرنس سید توقیر صاحب باقی وسلم. یہ لگی ہوس پابندی یہ پابندی لگ معاملے دپان کت گھس وار وار وچھو آج کور یو پی بل پاس کہ 2 شُرۍ گژھن آسٕنۍ. ییٚمِس دوٚیِم بچہ آسہِ تٔمِس یۄس تہِ سرکٲرۍ فیسلٹی آسہِ سۄ گژھٮ۪س وِڈرا. یہ بل چھنہٕ ہِنٛدٮ۪ن خٲطرٕ, یہ سانہِ خٲطرٕ. أسۍ ییٚلہِ وُنہِ تہِ بیدار گژھو کہ اَسہِ کیٛاہ چھُ گژھان, تیٚلہِ واتہِ وقت اکھ
کہ کمیٹی یس کشر قوم یہ گھس نیست نامود اچھا یہ کوٹ روزن یہ نیشنل کانفرنس کیا بولو تو نیشنل کانفرنس اخ ستیس تحریک یہ مہاراج سے چونگ آزاد کر اچھا جماعت کامیاب کر تھی وچو پن بچن نش یم ان پڑھ حضرات تھی وچو سان بچن تگان نیٹ سارے کھت زیادہ چلاو نیٹس پہ کرو کشمیر ہسٹری پڑھو اس کوت وت رات آئی فارم سبارڈنیٹ بورڈس 3 لچھو لکو بھائی فارم 2 لچھ نبرم یم جموں کشمیر باشند اگر یہ حالات روز سان شرس پگہ بی پتہ چٹھ تہ پڑناوی چٹھ جواب دن تھی کرو ہمت ونکینک الیکشن الیکشن توقیر صاحب زینہ کہ پیرزادہ سید زینہ کمرادر صاحب زینہ یہ اخ جہاد اخ جواب دن تمن لکن یمو اس الموسٹ ننگ کر چاہے 500 اے نیوک چاہے 370 نیوک یا سوئی ریاست پتہ پگہ ایم ایل اے کینڈیڈیٹ باسا ایم ایل اے کینڈیڈیٹ سو شوکت صاحب آسا ایس ٹی ریزرو مز ممتاز صاحب آسا بیاکھ سیٹھی آسا سہ گو پتہ بوڑ امپارٹنٹ کہ گھو زندہ روزن دل والن یہ جواب دن کہ تھی کرو اس ٹکر ہیکو نا کر مگر ہارن ہیکو نا کی لہذا بہ کر پنن ستین گزارش یکجٹ روزو تم آرڈر تم امتحان برو کن ول شاید خدا بوزن کہ شاید ما روزو بحثیت قشری ورثت کی ووٹ پالٹکس گئی پنہ جائے بس ونکس یہ تقریر کر اڑگیم صاحب اگر میانہ کھت تہ باسان برنگس مز اصل کھانا وا کھوتا تروت سی سی گو حوالہ امہ پتہ ونو بیاکھ گزارش ون میری ساتھی ونان شاید ممتاز صاحب کورا تقریر ممتاز صاحب وون شاید دن ہے یہ فاروق صاحب آمت تم دہ بہ زانک 3 نفر اگر سرفس 2 ورین دود دمو پتہ کریا سہ موین کریا ممتاز صاحب ٹھہ تھو یہ خطا چاہے ساتھین تہ سرب گوس نا پان پران دپ پران کہاو ہتو سن بوے سن یہ کت یل کٲنٛسہِ ہٕنٛز ہتا تٔمۍ سٕنٛز کتھ چھِ ہتا گژھان سُہ بوے سن تۄہہِ وٕچھو ہُنٛد حال یم چھِ گریُک وورٕ تنازٕ چھُ یمن کیٛاہ تام گرِ سُہ چھُ استعمال کران تۄہہِ چاڑٮ۪ن چھُو دپان ؤلِو لٔڑِو نتہٕ کتہِ چھُو تۄہہِ بوٗزمُت اکھ بوے ونہِ بیٚیِس بٲیِس پھٕٹراے زنگ بیٚیِس باپتھ ژَٹہِ پھٕٹراے کلن لہذا اگر الیکشن اوپن روٗد تُہۍ مٲنزیو چوٗدر چھُ ہُہ تہِ کینڈِڈیٹ چوٗدر چھُ یُتھ تہِ کینڈِڈیٹ کتھ بیس مز ین یتھ کن ونکس جناب ہارون صاحب بی جے پی سیودے بی جے پی خبر ممتاز صاحب کیاز وون سی یوت اخ نفر جموں کشمیر مز یس منوج سنہا تعریف کران گورنرس ہے آج منوج سنہا صاحب اچھ باقی چودھری صاحبان ناو ہمو نا کی تھی مجھو الیکشن ساری اڑ گیس مٹ ہیت اڑ گیس دان ہیت ساری حاضر اگر خدا نخواستہ ون دپ جمع ون میری ایس ٹی والی خدا نخواستہ تک ایس ٹی والی ون یہ گھر ریزرو گھن کی بہت دپ ہسا گئی تہ ریزرو مے وون رات تہ ممتاز صاحبس تیل تہ گھس سہ ایس ٹی زینن یمس نیشنل کانفرنس یہ برنگ مز آئے سہ یس تہ تہذ جیسے پریشانی مے لوترائے یہ تمی دۄہن ییٚلہِ گلزار صٲب تہ ووت تہ بیٚیہِ ووت ہارون صٲب مے تُجے گُجر لڑکی اکھ اتہِ گُلزام تس کور یہ کیا چوٗدرو پونٛسہٕ وونٛسہٕ کیا جگاڑ کوٚرس کرنوو سۄ وِڈرا نتہٕ آسہِ ہا چوٗدرٕ ہُنٛد ناو پونٛسہٕ چھِ یِمن کتہِ آیکھ کتہِ أنِکھ تہِ چھو تۄہہِ سٲرٕے پتہ أسۍ ٲسۍ برونٛٹھ ونان نعرٕ آدھی روٹی کھائیں گے سر نہیں جھکائیں گے بہ کر کینژن ساتھین پنن گزارش چوٗدرِ بتہٕ یُس اوس یژھان اوس سُہ کھیوٚو اگر وُنہِ چھُو کٲنٛسہِ میادس پٮ۪ٹھ باپتھ چھُو حرام اوٚنگُل دِتھ نِسان واپس آج چارو بیڑو مارو آج 5 بیڑو مارو بیڑون ژھٕنِو بلاے پننس کیریکٹرس وٕچھو أسۍ کیاہ چھِ کران أسۍ کٕمن لُکن چھِ پتہٕ پکان لہذا کر بہٕ ممتاز صٲبس خاص کر گزارش سُہ یُس ایس ٹی کمیٹی تعلق تھاون امہِ لارن بلاک منٛز نیر تھوڑا نٮ۪بر لارن بلاک چھُنہٕ برٛنٛگ کانسٹی سٲرٕے کینٛہہ اَسہِ کے ایس ٹی سٲتھی شالناڑ أنٛدروَن کٔنٛڈۍ وور کوٚت تہِ گژھ تِم تہِ سمجھاوُکھ جموں کشمیر نیشنل کانفرنس گٔے کیٛاہ پنُن تعارُف تہِ گژھی تہٕ سانہِ پارٹی تہِ گژھِ فٲیدٕ
بہ کر باقی پنن بزرگن گزارش لارن بلاک یہ بہ وچھان چھس گو انشاءاللہ تعالیٰ بالکل فٹ مگر یوتام مے پنن انفارمیشن تہ چھو یہ ڈیوٹی کی تہد رشتہ ام بون تہ رشتہ کۄکرناگس مز رشتہ ساگمس مز بہ کر یہ امید تھی کرو کہ آز آیو لولہ تھی گھو تمن پنن ساتھین چاہے کھانے جائے ہمشیر ہوئی ہوور تمن گھو تمن تہ کرو سانہ طرف تہ زار پار پنہ طرف تہ زار پار تیت حالات بنائیو تیز زادہ سید عبدالرحیم رتر سلام ریشی صاحب گھر ساش لٹ سوچن بہ برا فارم کہ نہ بر اس تہ برنگو کینڈیڈیٹ آسہ بہ آسا ممتاز صاحب آسا شوکت صاحب آسا کوشش کرو تیت حالات بنانے یہ گھس گوڑے گھن بلا مقابل کامیاب کھوچن گھس سان مخالفن یون کہ فارم براو فائدہ نیرنے تیت حالات بنائیو ازکہ پھٹے پھیرو گر پتہ گر اس سہ ملکہ یہ پگہ شام گھس اعلان ووٹ چھو ترٛاوٕنۍ کٲلکٮ۪تھ صبحس لہذا مٲنِو تُہۍ أرش الیکشن ازکہ پھٹے شروع گژھُن الیکشن تیٲری کرٕنۍ باقی ڈیلمٹیشن کمیشن کیا گھس اخ افواج ہے کپرن ویلی ہور چھتری ہور ون اخ کانسٹیچنسی بجن بین تن ات کانسٹیچنسی تہ مز گھس سون رول آسن اس یہ تلون کھڑا ویلی ہور ویلی پہ گورن تام زینن گھس سوئی اگر وہ سوری کانسٹیچنسی ریزرو گئی تیل تہ گھس زینن سوئی کینڈیڈیٹ یہ بس سادو باقی ام پتہ بیاا سوال سہ گو فون تلن نہ تلن تھی کرو یقین کہ اک دہ بہ گنزناو آز فون 998 فون دہس آمت یم دہن یہ DDC الیکشن فون چھس بہ لگ بھگ 99% تلان اوتر ونیو کۄکرناگ یمن جوک بہ ختم بہ تھوان باتھ روم گھنہ وز فون بند تک ریزن باتھ روم ژاس اور دپان مےٚ کَرے ژور کال بہٕ اوسُس باتھ روم نہ ییٖتِس کالس اوس تتہِ کران باقی رات کیُتھ کٔرۍتو تُہۍ فون میون فون آسہِ یلہٕ کٲنٛسہِ آسہِ پنٕنۍ مجبوٗری سُہ چھُ آسان دُنیاہس منٛز کٲنٛسہِ گٔے فیملی مجبوٗری کٲنٛسہِ چھِ آسان محلس منٛز مجبوٗری سۄ ہسپتال رِلیٹڈ ٲسۍتن سۄ پُلس رِلیٹڈ ٲسۍتن سۄ سوشل ٲسۍتن سۄ ٲسۍ نہٕ تٔمِس گرٕچ تُہۍ وٕچھِو مےٚ ہمیشہِ حٲضِر تہٕ کھڑا یہِ خاص کر تِم لُکھ یِم مےٚ زانن مےٚ چھنہٕ سۄ تصدیٖق کرنٕچ ضروٗرت کینٛہہ وۄنۍ کرو مےٚ چھُ بیٛاکھ گُزٲرِش اوترٕ اوس اکھ أسۍ پانہٕ ؤنۍ صحیح کران کہ عمر عبداللہ انہون یا بیٛاکھ صٲب انہون جویننگ خٲطرٕ بہٕ چھُس دپان جویننگ ووٚن مےٚ تمہِ ساتہٕ تہِ برنٛکِس ییٚمِس نفرس جوین کرُن سُہ کرِ مےٚ نِش عذاباد ییٚمِس جوین کوٚرُن سُہ کرِ اسہِ نِش اسہِ سارنٕے نِش ییٚلہِ جوین کرِ سُہ گوٚو نیشنل سُہ گوٚو اسہِ سۭتۍ سون سٲتھی پتہٕ اگر تُہۍ پروگرام بنٲیِو عیٖذ پتہٕ بنٲیتو پروگراما تُہۍ ؤنۍتو عمر صٲب چھا کھالُن فاروق صٲب چھا کھالُن یتھ لارُن یا کۄکرناگ کروا یُس تُہۍ جوینٹلی ؤنِو تتس کرو أسۍ یہِ میٖٹِنگ سارے مسلن پہ آئی کت کر اگئی کت کر بہ رپیٹ حالات تاکہ ہیکو دل تر سرکارس یہ جواب دت کہ اگر اس ٹکر تہ کرو اور ہار مانو نا ساری قشر یکوٹ تو یکوٹ روزو یم سات بہ اور آس میون ساتھی اس کچھ نعرہ دِوان سہ دپان انڈین نیشنل کانفرنس سان جموں گھس انڈین ژٹُن نیشنل کانفرنس سٹھن نیشنل کانفرنس نیشنل کانفرنس جموں کشمیر نیشنل کانفرنس ات علاقائی تنظیم یمو ہمیشہ لوڑ تو لڑو باقی ہن جوڑوس ونکس سو چھو تہ پتہ تمو کیا کور اچھا جوڑن تم نہ جوڑن وچھو پنن کورن تہ امتحان سے یمن تہ کرو شکریہ بیت آسہ وۄنۍ کرو ملاقات اوسن بیاکھ اکھ سجیشن ممتاز صٲبس شوکت صٲبس سۭتۍ چونکہ آز بُلٲے نہٕ أسۍ نیشنل کانفرنسٕکۍ ورکر کینٛہہ اَسہِ بُلٲے وۄنۍ 2-4 لارٕنۍ بلاکٕکۍ بہٕ چھُس دپان ییٚلہِ ہے نِشانہِ سالس گژھو پتہٕ چھِ دپان یہِ حظ گوٚو مہرنہِ بوے یہِ حظ گوٚو مہرازس بوے یہِ حظ گوٚو اتہِ چھُ گژھان تعارُف اکھ جوینٹ کنوینشن کرو 2 days 1 day کنوینشن جلسہٕ کرو نہٕ کینٛہہ اورٕکۍ تہِ انہو پنٕنۍ چیٖدٕ ورکر حضرات یورٕکۍ تہِ سمراوو تاکہ پانہٕ ؤنۍ گژھِ اکھ أکِس سۭتۍ تعارُف بیٚیہِ تہِ روزِ تعارُف أکسٕے نظرِ منٛز روزن نہٕ لُکس 200-300 وجہِ ونہِ کینٛہہ وارٕ وارٕ گٔژھِو تُہۍ تہِ گٔژھِو مےٚ سۭتۍ زٲنیاو بہٕ تہِ گژھٕ تۄہہِ سۭتۍ زٲنیاو بیٚیہِ یِم پانہٕ سٲتھی چھِ تِم تہِ رلن تِم اکھ کتھ کرٕ بہٕ بیٚیہِ رِپیٖٹ لارنوٗ بلاکس منٛز گۄڈٕ تُہۍ ادٕ
تو کن جائے آس سنس ورکس ہند طرف کھانا رکاوٹ اگر کن جائے ون کنفیوژن گھان ساروی کھت زیادہ امپارٹنٹ گو اڈگیم صاحب بلاک پریزیڈنٹ لیڈر سون گائڈ دے امس ون اگر اڈگیم صاحب ذریعہ حل گھِ ڈائریکٹ مے وون کھانا تہ انتشار گھس نہ گھن کی یتھ جموعس مز لُکھ تم سمجھن اچھے لُکھ پتہ یژھان شوکت صٲب اکثر لُکھ بہت ترین دون تہ بوزان بہ کر اخ مثال نا ون پنس ورکس نا ون کی کس تام پھامڑا صٲبہ پھامڑا صٲب امس پتہ ہارون صٲبس بہ زانن کی تم کور سٲنِس أکِس ورکرس فون ورکر سُنٛد ناو ونو نہٕ کینٛہہ دوٚپنس ہے یہ گۄڈٕ جماعت کانگریسس سۭتۍ اور کانگریس کو تباہ کیا پھر یہ جڑے ہارون چودھری صاحب کے ساتھ تو ہارون چودھری کو تباہ کیا آپ کو تباہ کرنے والے ہیں میں نے کہا ہم تو لائے ان کو تباہ کرنے کے لیے کریں تباہ ہمیں کیا فرق پڑتا ہے لہذا جب گزارش یل تھی واپس گھر گھو یہ سید صبر مقبر یہ رتر صبر مقبر بی بیاکھ صبر مقبر تہ جڑن تہ جڑے با خدا مے سۭتۍ لہذا تمن سٲزشن نش روزو کن تہ جائے گژھِ کُنہِ تہِ حلقس منٛز کُنہِ تہِ جائے گژھِ کنفیوژن ورکرن منٛز کُنہِ تہِ جائے گژھِ عہدس منٛز پانہٕ ؤنۍ اَسہِ تۄہہِ چھُو ڈایریکٹ گۄڈٕ گوٚو اڈگیم صٲبس اگر کُنہِ جایہِ باسہِ کُنہِ جایہِ گوٚو نہٕ مسلہٕ مےٚ باخۄدٲیی أسۍ چھِ تۄہہِ سۭتۍ یوٚتام زندگٲنی چھِ ییٖتیٛاہ نیشنل کانفرنس ورکر تمہِ کھۄتہٕ کرو تۄہہِ زیادٕ عزت تہٕ زیادٕ احترام باقٕے وسلام یہ پینچ ہماری آپ بیٹھیے آپ آگے آ جائیے اکبر صاحب اس میں فوٹوگرافی آتی ہے نا آپ سے ان کا فوٹو لائن لگا نا ہمارے والے پیچھے جائیں گے جو کام چلا یار جس کو مال چاہے سنیرے پت نہیں سمجھ آئے کرسی آدھار کارڈ چھینا سا ہوتا تشبیح بچ سنیے ہو جائے
ये कांग्रेस की जो ब्लॉक बॉडी है उन्होंने एनसी ज्वाइन किया। सर इस बारे में सर आपका क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। उसमें हमारे शौकत साहब हैं जो ब्लॉक प्रेसिडेंट कांग्रेस के थे, हमारे बीडीसी के चेयरमैन हैं मुमताज़ साहब, ये सारे लोग 300 लोगों ने, मैक्सिमम जो कांग्रेस के थे, चंद कुछ लोग जो वो हम पीडीपी से थे। बेसिकली मुझे जो लगता है, इन्होंने तकरीर की, मैंने सुनी, इनको भी लगा कि जम्मू कश्मीर एक बहुत ही नाजुक दौर से गुज़र रहा है। इस वक्त अगर हम अलग अलग पार्टियों में बढ़ जाएं तो शायद वो हमारी कौम के लिए ठीक नहीं है। लिहाजा हम सब लोगों ने फ़ैसला किया कि हम एकजुट होकर उन जुल्मों के ख़िलाफ़ लड़ेंगे जो दिल्ली में बैठी सरकार ने हमारे साथ किए आज तक और आगे करने वाले हैं। हमारा यही मकसद है कि 370 वापस आना चाहिए, 35A वापस आना चाहिए और हमारी जो रियासत है फिर से वो रियासत बने फुल फ्लेज स्टेट, ना कि बाकी रियासत। डॉक्टर साहब, आपको लगता है कि दफ़ा 370 वापस आ जाए? नाउमीदी के ऊपर है, हम तो कोशिश कर रहे हैं, उसी कोशिश में लगे हैं, हम लोगों को जोड़ रहे हैं ताकि हमारा जो स्पेशल स्टेटस है जो इसी गवर्नमेंट इंडिया ने हमें वादा किया है, जिसमें हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी थी, वो आए और इंशाल्लाह ताला हम उम्मीद करते हैं इसके लिए हम जद्दोजहद करेंगे, उसको वापस लाएंगे। आज भी कुछ इस बारे में सर आपका क्या कहना? शुक्रिया, मैं आपके माध्यम का शुक्रिया करता हूँ। आज बहुत सनहरी टाइम था हमारे लिए, हमारे ब्लॉक लाहनू के लोगों के लिए। कम से कम 300 लोग थे कांग्रेस के और कुछ लोग पीडीपी के भी थे। मैं बीडीसी चेयरमैन ब्लॉक लाहनू का। हमें यहाँ के लोगों को, कश्मीर के लोगों को यही सोच के चलना है कि जो हमें बचाने वाली पार्टी और अच्छा सोचने वाली पार्टी वो एनसी है, और एनसी में हम लोग तैयार हो चुके हैं कि हम एनसी का हाथ पकड़ेंगे और 370 और 35A जितना भी आज तक हमारे साथ जुल्म हुआ है उसकी जदोजहद एनसी ही करती है। इसीलिए हमने ये सोच के आज ये कदम उठाया है कि हम एनसी का ही हाथ पकड़ेंगे और इसी के साथ हमारा कश्मीर में रहना अच्छा होगा। थैंक यू सर। आपने कांग्रेस छोड़ के एनसी ज्वाइन किया है? एनसी क्यों ज्वाइन किया? हमें तौकीर साहब का रोल बहुत पसंद आया, इसी के पीछे और नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ की तहरीक है। कांग्रेस वालों ने जो आज से हमें किया सिर्फ खोपले वादे किए हैं। उन्होंने अगर देखेंगे 370 जो कांग्रेस ने दिया था हमने, उन्होंने ही उसको ख़त्म किया, खोखला किया। इसलिए हम आज मजबूर हो गए एनसी में आने के लिए। आज हम दिल से, दिल की गहराइयों से तौकीर साहब के साथ आना चाहती और नेशनल कॉन्फ्रेंस में ज्वाइन करते। अभी तक आप कांग्रेस के साथ थे, अब आपने कहा कि मैं नेशनल कॉन्फ्रेंस में आ गया, तो आपको नहीं लगता कि कांग्रेस ने जो लोगों से वादे किए थे वो खोखले निकले? तो नेशनल कॉन्फ्रेंस अच्छे वादे करेगी? नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ की तहरीक है, नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ की इलाकाई पार्टी है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के जब लोग जुड़ेंगे, जब लोग इनको मैंडेट देंगे तब ये कुछ कर सकेंगे। जब कांग्रेस तो हिंदुस्तान की पार्टी थी, उन्होंने हमसे वादे किए थे मगर एक भी वादा उन्होंने पूरा नहीं किया। 70 साल हो गए, एक भी वादा पूरा नहीं। जो भी दिया था उन्होंने वो भी आहिस्ता आहिस्ता छीन लिया। इसलिए आज हमने अहद किया है, हम दोबारा से नेशनल कॉन्फ्रेंस को यहाँ मजबूत करेंगे।